سربراہ پاکستان عوامی تحریک ڈاکٹر طاہر القادری پاکستان آنے کے لیے لندن سے دبئی روانہ ہو گئے. ان کا کہنا ہے کہ وہ اپنی سیاسی اور احتجاجی سرگرمیوں کا اعلان جلد کریں گے. پاکستان عوامی تحریک کے سربراہ ڈاکٹر طاہر القادری لندن ایئرپورٹ سے دبئی کے لیے روانہ ہو گئے ہیں. ایئرپورٹ پر میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ پاکستان آ کر سیاسی اور احتجاجی سرگرمیوں کا اعلان کریں گے. قاتلوں کی جے آئی ٹی کو تسلیم نہیں کرتے. پنجاب میں قاتل لیگ بیٹھی ہے. عوامی چیف انصاف کے لیے بلا امتیاز کارروائی کریں. جان اللہ کے ہاتھ میں, انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے. رہ گیا جے آئی ٹی کو, اس کو ہم نے روز اول بھی مسترد کیا تھا, اب بھی مسترد کرتے ہیں, اور جب بھی جے آئی ٹی قاتل بنائیں گے اور قاتلوں کی جے آئی ٹی بنے گی اس کو مسترد کریں گے. کبھی دنیا کے کسی قانون میں یہ نہیں ہے کہ جو قتل کریں وہی تفتیشی ٹیم بنا دیں اور انہی کی سربراہی میں تفتیشی ٹیم ان کے گھروں میں اور ان کے ہیڈ کوارٹرز میں بیٹھ کے تفتیش کو رپورٹیں مرتب کرے. انصاف اس طرح نہیں ملا کرتے. انہوں نے کہا کہ فنڈ لینے والی کسی بھی جماعت پر پابندی عائد کر دینی چاہیے. جو جماعت کسی سے فنڈ لیتی ہے اس جماعت کا سیاسی طور پہ خاتمہ کر دینا چاہیے, مذہبی طور پہ خاتمہ.